بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ناظرين الكرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعوت کے موضوع پر ہماری یہ چوتھی نشست ہے. انشاءاللہ اس نشست میں ہم یہ جانیں گے کہ انبیاء کرام علیہم السلام نے اس دعوت کی خاطر، لوگوں کو ہدایت پر لانے کی خاطر، لوگوں کو اللہ کے راستے کی طرف لانے کے لیے، شیطان کے راستے سے بچانے کے لیے کیسی کیسی تکلیفیں اٹھائی ہیں، کیسے کیسے مصائب برداشت کیے ہیں اور کیسی کیسی قربانیاں دی ہیں. دراصل انبیاء کرام علیہم السلام کے ان نمونوں کے بیان کا مقصد یہ ہے کہ داعی بھی ہوشیار ہو جائے، وہ خبردار ہو جائے، وہ اپنے دل میں اس بات کو لے کر اچھی طرح یقین اور بصیرت والا ہو جائے کہ دعوت کا میدان کوئی عام میدان نہیں ہے، بلکہ یہ تو وہ میدان ہے کہ جسے ہم یوں کہہ سکتے ہیں، یہ عشق نہیں آسان، بس اتنا سمجھ لیجئے ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا. یہ میدان تکلیفوں، مصیبتوں، پریشانیوں اور قربانیوں سے بھرا ہوا میدان ہے. اگر کوئی آدمی داعی بننا چاہتا ہو لیکن قربانی دینے کی سکت اپنے اندر نہ پاتا ہو، اگر کوئی شخص دعوت کا کام کرنا چاہتا ہو، اس میدان میں قدم رکھنا چاہتا ہو لیکن اس کا دل کمزور ہو، اس کا جسم ناتواں ہو، وہ تکلیفوں، پریشانیوں اور مصیبتوں سے گھبراتا اور دور بھاگتا ہو، تو یہ میدان اس کے لیے نہیں ہے. یہ میدان ان لوگوں کے لیے ہے جو انبیاء کے راستے پر چلتے ہیں. انبیاء کی طرح عزم، ہمت، صبر اور استقامت ان کا حصہ ہوتی ہے، تو یقیناً یہ ایسے ہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں اور ایسے ہی لوگوں کے لیے دعوت کا میدان ہے. اللہ عز و جل فرماتا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. آٹھواں پارہ سورہ انعام. اسی طرح ہم نے ہر نبی کا دشمن بنایا، جنوں میں سے بھی اور شیاطین انسانوں میں سے بھی، یعنی جو بھی نبی آئے تو شیاطین جنوں اور شیاطین انسانوں میں سے ان کا کوئی نہ کوئی دشمن ضرور ہوا، اور ان دشمنوں نے اپنے اپنے ساتھیوں کو ورغلاتے ہوئے، دھوکے میں ڈالتے ہوئے، عجیب عجیب طرح کی باتوں کی تلقین ضرور کی تاکہ وہ انبیاء کو تکلیف دے سکیں، پریشان کر سکیں. اللہ عز و جل فرماتا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا مِّنَ الْمُجْرِمِينَ وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا. بے شک ہم نے ہر نبی کا مجرموں میں سے کوئی نہ کوئی دشمن ضرور بنایا، اور یقیناً آپ کا رب کافی ہے، ہدایت دینے والا ہے تو بھی کافی ہے، مدد کرنے والا ہے تو اپنی مدد کے اعتبار سے بھی کافی ہے. اللہ عز و جل فرماتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ. ہم تمہیں ضرور بضرور آزمائیں گے تاکہ تم میں سے مجاہدوں کا پتہ لگا لیں، تم میں سے صبر کرنے والوں کو اچھی طرح جان لیں، اور ہم تمہاری خبروں کو بھی ضرور بضرور جانیں گے. سنن ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اشد الناس بلاءً الانبیاء ثم الانبیاء ویحسب ویبتل الناس علی حسب دینہ. سب سے زیادہ تکلیفیں انبیاء پر آتی تھیں، اور انبیاء کے بعد ان لوگوں پر تکلیفیں آتی ہیں جو دین میں مضبوط ہوتے ہیں، اور پھر درجہ بدرجہ اسی اعتبار سے تکلیفیں کم ہوتی چلی جاتی ہیں. آدمی کو اس کے دین کی مضبوطی اور کمزوری کے اعتبار سے تکلیفوں اور بلاؤں میں مبتلا کیا جاتا ہے. تو اے وہ شخص جو دعوت کا کام کرنے کی نیت رکھتا ہے، اے وہ شخص جو لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلانے کا جذبہ رکھتا ہے، قربانی دینے کے لیے تیار ہو جا، اللہ کے راستے میں دکھ اور پریشانیاں جھیلنے کے لیے تیار ہو جا، اور ان قربانیوں، ان تکلیفوں اور ان پریشانیوں کے مقابلے میں تیرا ہتھیار انبیاء کی طرح صبر ہے، تیرا ہتھیار انبیاء کی طرح عزم ہے، تیرا ہتھیار انبیاء کی طرح جوش، جذبہ اور ولولہ ہے.
آئیے اب ہم چند انبیاء کرام علیہم السلام کے بعض واقعات قرآن اور سنت کی روشنی میں دیکھتے ہیں جو اللہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری عبرت کی خاطر اور ہمیں ہمت دلانے کی خاطر، ہمیں تسلی دینے کی خاطر اور دعوت کے راستے میں جم جانے کی خاطر بیان فرمائے ہیں۔ خصوصی طور پر میں آپ کے سامنے ان انبیاء کے مختصر واقعات رکھنا چاہوں گا جنہیں اللہ عز و جل نے اولو العزم کا بہترین خطاب دیا ہے۔ 26واں پارہ سورہ احقاف، اللہ رب العالمین فرماتا ہے: فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ وَلَا تَسْتَعْجِلْ لَهُمْ، آپ اسی طرح صبر کیجئے جس طرح پکے مضبوط ارادے والے اولو العزم رسولوں نے صبر کیا ہے۔ اور یہ رسول پانچ ہیں: نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ اور ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے سب سے پہلے نوح علیہ السلام کا واقعہ دیکھتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے کہ نوح علیہ السلام کو ہم نے ان کی قوم میں دعوت و تبلیغ کی خاطر بھیجا، فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا، نوح علیہ السلام 950 سالوں تک اپنی قوم میں دعوت کا کام کرتے رہے، تبلیغ اور دین کی نشر و اشاعت کا کام کرتے رہے۔ لیکن ہوا یہ کہ قوم والوں نے مذاق اڑایا، قوم والوں نے انہیں جھڑکا، قوم والوں نے انہیں تکلیفیں دیں، قوم والوں نے انہیں مجنون کہا، پاگل کہا، حتیٰ کہ انہیں مار ڈالنے تک کی دھمکی دی گئی۔ 19واں پارہ سورہ شعراء، اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ قوم والوں نے نوح علیہ السلام سے کہا: قالوا لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين، قوم والوں نے دھمکی دی کہ اے نوح، اگر تم اپنی اس دعوت سے باز نہیں آئے، ہمارے معبودوں کو برا بھلا کہنا تم نے نہیں چھوڑا، تو یقیناً تم سنگسار کر دیے جاؤ گے۔ ناظرین کرام، اندازہ لگائیے کہ وہ آدمی جو اپنی قوم سے یہ کہتا ہے انا لکم ناصح امین، میں تمہارے لیے خیر خواہ ہوں، تمہاری خیر خواہی کرتا ہوں اور تمہارا امانت دار بھی ہوں، وہ آدمی جو قوم کی خیر خواہی کرے، وہ آدمی جو قوم کی امانت داری کرے، وہ آدمی جو قوم کو نقصان سے بچانے کے لیے دن رات ایک کرے، وہ آدمی جو 950 سالوں کی عمر قوم والوں کے لیے اللہ کے دین کی تبلیغ اور اشاعت کے خاطر خرچ کر دے، آخر کار اسے دھمکی دی جاتی ہے: قالوا لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين، ہم تمہیں سنگسار کر دیں گے اے نوح اگر اپنی اس دعوت سے باز نہ آئے۔ یہ ہے نوح علیہ السلام کا مختصر واقعہ۔ ان کے بعد ابراہیم علیہ السلام کے واقعے پر بھی نظر ڈالیے۔ ابراہیم علیہ السلام کی سب سے پہلے مخالفت کی تو ان کے والد نے مخالفت کی۔ ان کے والد، ابراہیم علیہ السلام کے والد آزر، بت فروش تھے۔ بتوں کو پوجنا اور بتوں کو بیچنا ان کا اہم کام تھا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی دعوت کی شروعات اپنے والد سے کی، اپنے والد سے کہا کہ شیطان کے راستے کی پیروی نہ کیجیے، اپنے والد سے کہا کہ رحمان کی عبادت کیجئے، میری پیروی، میری اتباع کیجئے، میرے پاس جو حق آیا ہے وہ آپ کے پاس نہیں آیا۔ تو باپ نے ابراہیم علیہ السلام کو دھمکی دیتے ہوئے کہا تھا کہ اگر تم اپنی بات سے، اپنے قول سے باز نہیں آئے، لَأَرْجُمَنَّكَ وَحْجُرْنِي مَلِيَّا، 16واں پارہ سورہ مریم، اگر تم اپنی بات سے باز نہیں آئے، ہمارے معبودوں کو برا بھلا کہنا نہیں چھوڑا، تو میں تمہیں سنگسار کر دوں گا، اب تم مجھے ذرا دیر کے لیے تنہا چھوڑ دو۔ ابراہیم علیہ السلام پھر بھی اپنی قوم کی دعوت و تبلیغ سے رکے نہیں، اللہ کے دین کو پہنچانا، ان تک نشر و اشاعت کرنا، اس کام سے وہ باز نہیں آئے، حتیٰ کہ انہوں نے یہ ارادہ کر لیا کہ میری قوم کے لوگ ہر طرح کی بات کو ماننے سے دور ہو چکے ہیں، کوئی بھی عقل کی بات ان کی عقل میں آ نہیں رہی ہے، تو کیوں نہ ان کے ان معبودوں کی بے چارگی کو، لاچاری کو ان کے سامنے واضح کیا جائے۔ اور اس کے لیے انہوں نے وہ طریقہ اختیار کیا جو ہر شخص جانتا ہے کہ جس دن قوم کے افراد عید منانے کے لیے میلے میں گئے ہوئے تھے، ابراہیم علیہ السلام نہیں گئے، اور سب کی غیر موجودگی میں اس بتکدے میں داخل ہوئے، بتوں کو توڑا اور بڑے بت کی گردن میں کلہاڑی لٹکا دی۔ قوم کے لوگ جب واپس آئے، مندر میں اپنی عبادت گاہ میں داخل ہوئے، تو انہوں نے دیکھا کہ یہاں تو بتوں کی کایا ہی پلٹی ہوئی ہے،
ہر شخص حیران، ہر شخص پریشان، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر بت وہ معبود جن کو ہم معبود کی حیثیت سے جانتے مانتے اور تسلیم کرتے ہیں، جن کے آگے اپنی حاجتیں پیش کرتے ہیں، جن کے آگے اپنے سروں کو جھکاتے ہیں اور جن کو مختار کل سمجھتے ہیں، ان معبودوں کا آخر یہ حال کیسے ہو گیا؟ اور پھر انہوں نے کہا قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم ان كنتم فاعلين، 17واں پارہ سورہ انبیاء، کہ قوم کے لوگوں نے کہا ابراہیم نے ہی یہ کام کیا ہے، اب ہم اگر اپنے معبودوں کے مددگار ہیں اور یقیناً ہمیں اپنے معبودوں کی مدد کرنی ہی چاہیے، تو اس مدد کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ابراہیم کو جلا ڈالیں۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، بہت بڑی آگ تیار کی گئی اور اس میں ابراہیم علیہ السلام کو پھینک دیا گیا۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ رب العالمین کے دین کا کام کرتے تھے، اخلاص تھا، قوم کی محبت تھی، ان کو اللہ کے عذاب سے بچانے کا سچا جذبہ تھا، بلا خوف و خطر اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے اس آگ میں کود پڑتے ہیں اور اللہ عز و جل کی طرف سے یہ حکم ہوتا ہے قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، ہم نے آگ کو حکم دیا اے آگ تو ابراہیم کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی والی بن جا۔ ہوا یہ کہ آگ اللہ کے حکم سے ٹھنڈی ہو گئی، ابراہیم علیہ السلام کے لیے سلامتی والی بن گئی، اور وہ داعی جو بلا خوف و خطر اللہ پر بھروسہ رکھ کر اپنی قوم میں دعوت و تبلیغ کا کام کرتا تھا کامیاب واپس ہوا، صحیح و سالم واپس ہوا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں اس زمین سے ہجرت کر جانے کا حکم دیا۔ آپ نے دیکھا ناظرین کرام کہ وہ آدمی جو قوم کو برائی سے بچانا چاہتا ہو، اللہ کا وہ نیک بندہ جو سچے جذبے کے ساتھ اپنی قوم والوں کو اللہ کے راستے کی طرف لانا چاہتا ہو، شیطان کی اتباع سے بچانا چاہتا ہو، لیکن الٹا قوم کے لوگ ان کی جان کے دشمن بن گئے، ان کی جان کے پیاسے ہو گئے، حتیٰ کہ ایسی آگ میں انہیں ڈال دیا گیا کہ جس میں جانے کے بعد کوئی بھی شخص انسانی عقل کے اعتبار سے زندہ واپس نہیں آ سکتا تھا۔ آئیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیے۔ موسیٰ علیہ السلام فرعون کے ڈر سے اپنے شہر سے نکل کر دوسرے شہر میں چلے جاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے جس شہر کا تذکرہ مدین کے نام سے کیا ہے، موسیٰ علیہ السلام وہاں جاتے ہیں، کئی سال وہاں گزارنے کے بعد جب واپس ہوتے ہیں، راستے میں اللہ عز و جل انہیں نبوت سے سرفراز فرماتا ہے اور حکم دیا جاتا ہے اذهب الى فرعون انه طغى، فرعون کے پاس جاؤ، بے شک اس نے سرکشی کی ہے، اس کی سرکشی یہاں تک بڑھی ہوئی تھی کہ وہ اپنے آپ کو رب الاعلیٰ کہتا تھا، لوگوں کا سب سے بڑا رب گردانتا تھا، لوگ اس کو سجدہ کرتے اور اس کو اپنا معبود سمجھتے تھے، اس کا ظلم و جبر بھی ہماری عقلوں سے پرے تھا۔ اس کے دربار میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے بھروسے پر حاضر ہوتے ہیں، اللہ رب العالمین کا نام لے کر اس کو دعوت دیتے ہیں، لیکن وہ آدمی جس نے اب تک اپنے کو مختار کل سمجھا ہو، وہ شخص جو ظلم اور جبر کی تمام حدیں پھلانگ چکا ہو، وہ شخص موسیٰ علیہ السلام کی دعوت کا کیسے جواب دیتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اسے ان الفاظ میں نقل کیا ہے وَقَالَ فِرْعَوْنُ ذَرُونِ أَقْتُلْ مُوسَى وَلْيَدْعُ رَبَّهُ إِنِّي أَخَافُ أَن يُبَدِّلَ دِينَكُمْ أَوْ أَن يُظْهِرَ فِي الْأَرْضِ الْفَسَادِ، 24واں پارہ سورہ مؤمن۔ فرعون نے کہا مجھے چھوڑو، میں موسیٰ کو قتل کر دینا چاہتا ہوں، اب موسیٰ کے معاملے میں کوئی بھی مجھ سے کوئی بات نہ کرے، نہ کوئی ان کی سفارش کرے، نہ کوئی ان کے حق میں دلیل دے، اب میں نے موسیٰ کو قتل کر دینے کی ٹھان لی ہے، مجھے قتل کر لینے دو اور میں دیکھتا ہوں کہ اگر موسیٰ سچا ہے تو وہ بھی اپنے رب کو بلائے، مجھے یہ ڈر ہے کہ وہ تمہارا دین بدل دے گا یا زمین کو فساد سے بھر دے گا۔ موسیٰ علیہ السلام کے صبر، موسیٰ علیہ السلام کے عزم اور استقلال پر قربان جائیے کہ فرعون کی دھمکیوں کے باوجود، قتل کر دینے کے اعلان کے باوجود وہ اپنی دعوت میں ڈرے نہیں، اپنی دعوت سے پھرے نہیں، حتیٰ کہ یہ ہوا اللہ نے فرعون کے گھر میں ایک مومن کو پیدا کر دیا اور وہ مومن بندہ موسیٰ علیہ السلام کی حمایت میں کھڑا ہو جاتا ہے۔ 24ویں پارے سورہ مومن میں اللہ رب العالمین نے اس بات کا یوں اعلان کیا وَقَالَ رَجُلٌ مُؤْمِنٌ مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَكْتُمُ إِيمَانَهُ
أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم إن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصيبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. فرعون کے اہل خانہ میں سے ایک شخص کھڑا ہوا اور کہنے لگا, یہ وہ شخص تھا جو ایمان لے آیا تھا لیکن اپنے ایمان کو چھپاتا تھا, لیکن فرعون نے جب موسیٰ کے قتل کا اعلان کیا تو وہ صبر نہیں کر سکا اور تمام طرح کے ہر طرح کے وسوسوں اندیشوں اور خوف کو بالائے طاق رکھ کر اس نے اعلان کرتے ہوئے کہا, کیا تم ایک شخص کو صرف اسی وجہ سے قتل کرنا چاہتے ہو کہ وہ یہ کہتا ہے میرا رب اللہ ہے, حالانکہ وہ اپنی بات کے دعوے میں واضح دلیلیں مضبوط دلیلیں لے کر بھی آیا ہے, اب اگر وہ جھوٹا ہوا تو اس کے جھوٹ کا وبال اسی پر ہوگا, لیکن اگر وہ سچا ہے اور یقیناً سچا ہے تو تمہیں بعض وہ عذاب آ پہنچیں گے جن کی وہ تمہیں دھمکی دیتا ہے, اور جو شخص ظلم کرنے والا حد سے تجاوز کرنے والا جھوٹا ہو اللہ تعالیٰ ایسے کو ہدایت نہیں دیتا. یہ تھا موسیٰ علیہ السلام کا جذبہ, ان کا عزم, ان کی قربانی کہ جب انہوں نے دعوت کا کام کرنے کی ٹھانی تو اللہ رب العالمین نے دشمن کے گھرانے میں سے ان کا ہم نوا پیدا کر دیا, دشمن کے گھرانے میں سے ان کا مددگار پیدا کر دیا, اور اللہ رب العالمین کی حکمت اور قدرت ایسی ہی ہوتی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھیے, عیسیٰ علیہ السلام کی بعثت بنو اسرائیل کے یہاں ہوئی تھی. بنو اسرائیل یہ وہ قوم ہے جس نے کئی انبیاء کو قتل کیا, جس نے ہر طرح کے ظلم اور سرکشی کی حدیں پار کر لی, جس نے عیسیٰ علیہ السلام پر بھی مصیبتوں کے پہاڑ توڑے, حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام کی بعثت یہودیوں کے لیے باعث رحمت تھی, اس لیے کہ انہوں نے فرمایا وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ. اللہ عز و جل نے عیسیٰ علیہ السلام کا یہ قول تیسرے پارے سورہ آل عمران میں نقل کیا ہے کہ انہوں نے اپنی قوم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا, تم پر بہت سی چیزیں حرام کر دی گئی ہیں, میری بعثت کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ میں ان حرام چیزوں کو تمہارے لیے حلال کروں, یعنی تمہیں تنگی سے, مشقت سے اور تکلیفوں سے نجات دلا دوں. لیکن بنو اسرائیل وہ قوم ہے کہ جس نے ہمیشہ سے ناصحین کو برا جانا, مصلحین کو برا سمجھتی رہی, اللہ رب العالمین کے انبیاء کو قتل کیا, ہر خیر کی دشمن رہی, تو ان لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی دشمنی نباہی, حتیٰ کہ عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے در پہ ہو گئے. اللہ رب العالمین نے ان کی اس بات کو یوں نقل کیا ہے, چھٹا پارہ سورہ نساء, وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. اللہ نے ان پر لعنت کی, اللہ نے انہیں اپنی رحمت سے دور کر دیا ہے, تو اس کی وجوہات میں سے بعض یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہم نے عیسیٰ بن مریم کو جو اللہ کے رسول انہیں قتل کر دیا, نعوذ باللہ, حالانکہ اللہ فرماتا ہے انہوں نے عیسیٰ کو نہ قتل کیا اور نہ سولی پر چڑھایا, یقیناً انہوں نے عیسیٰ کو قتل نہیں کیا بلکہ عیسیٰ علیہ السلام کی مشابہت ایک دوسرے آدمی پر ڈال دی گئی اور پھر انہوں نے اسی کو عیسیٰ سمجھ کر قتل کیا, لیکن عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے اپنی حکمت بالغہ کے تحت, اپنی قدرت کاملہ کے ذریعے آسمان پر اٹھا لیا. یہ ہوتی ہے اللہ کی مدد کہ جب داعی دعوت کی خاطر قربانیاں دیتا ہے, دعوت کی خاطر, اللہ کے دین کی خاطر پریشانیاں اور مصیبتیں جھیلتا ہے تو پھر اللہ رب العالمین کی مدد بھی غیب سے آ جاتی ہے. اب آئیے ہمارے نبی امام المرسلین سید الانبیاء سید الاولین والآخرین کی زندگی میں بعض قربانیوں کے نمونے دیکھتے ہیں, حالانکہ آپ کی پوری زندگی قربانیوں سے, اللہ کے راستے میں آنے والی تکلیفوں اور پریشانیوں سے بھری ہوئی ہے, لیکن مختصراً ہم تھوڑے سے واقعات دیکھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے بازاروں میں دعوت دیتے جا رہے ہیں اور آپ کے پیچھے پیچھے ایک شخص یہ کہتا ہے لوگو اس کی بات نہ سنو, یہ مجنون ہے, یہ کذاب ہے. معلوم ہوتا ہے کہ وہ آدمی جو دعوت دے رہا ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور وہ آدمی جو آپ کو پاگل اور آپ کو جھوٹا قرار دے رہا ہے وہ آپ کا چچا ابو لہب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کے اس فرمان کے نازل ہونے کے بعد وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ,
19वां पारा सूरह शुआरा के अपने करीबी रिश्ते दारों को डराइए। तमाम कुरैश के लोगों को कोहे सफा के पास जमा करते हैं और कोहे सफा पर खड़े होकर ऐलान करते हैं, पूछते हैं, अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि इस वादी के पीछे एक लश्कर है जो तुम पर हमला करने के लिए तैयार है तो क्या तुम मेरी बात मानोगे? कौम के लोगों ने जवाब दिया, ज़रूर मानेंगे। मा जर्रबना अलैका इल्ला सिदका, हमने हमेशा आपको सच बोलते हुए ही आजमाया है, हमने हमेशा आपसे सच का ही तजुर्बा किया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तो मैं तुमसे ये कहता हूँ कि अगर तुमने अल्लाह को एक ना माना, अल्लाह की वहदानियत का इकरार न किया तो सख्त अजाब तुम्हें आ दबोचेगा। इतना सुनना था कि अबू लहब आपका चचा कहता है, तब बन लका या मोहम्मद लिसाइर अल-यौम अलिहाजा जमातना, मोहम्मद हमेशा हमेशा के लिए तुम्हारी बर्बादी हो, क्या तुमने इसी वजह से हमको जमा किया था? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कोई जवाब नहीं देते हैं, लेकिन अल्लाह ताला नाराज़ होता है और कुरान करीम में अबू लहब के इन्हीं अल्फाज से अबू लहब को बद्दुआ देते हुए पूरी सूरत नाजिल फरमाता है, तब्बत यदा अबी लहबिं व तब, अबू लहब के दोनों हाथ टूट गए और वो हलाक हो गया। ये है अल्लाह की मदद। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा में नमाज पढ़ रहे होते हैं और कुछ शरीर किस्म के लोग आपके पीठ पर ऊँट की ओझड़ी और गंदगी लाकर डाल देते हैं। तकलीफ़ की शिद्दत से सजदे से सर उठाना दुश्वार है। आपकी बेटी हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा आकर उस ओझड़ी और गंदगी को साफ करती हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर निकलते हैं तो आपके रास्ते में कांटे बिछाए जाते हैं, आप बाजार में चलते हैं तो आपको मजनून, पागल, साहिर, शायर कहा जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ जाते हैं, लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ बुलाना मकसूद होता है, लेकिन ताइफ के लोग आपको बुरा भला कहते हैं, आपकी बातों को सुनने से इनकार कर देते हैं, हत्ता के उस शहर के औबाशों को, बदमाशों को और बदमिजाज लोगों को आपके पीछे लगा देते हैं। वो आपको चिढ़ाते हैं, गालियां देते हैं, बुरा भला कहते हैं और पत्थरों से मारते हैं, इतना मारते हैं कि मुबारक जिस्म जख्मी हो जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जख्मों से चूर और निढाल हो जाते हैं और आखिरकार एक बाग में आकर पनाह लेते हैं। इतने ज़्यादा जख्म हैं, जख्मों की शिद्दत है कि आपके जिस्म मुबारक से खून निकल निकल कर जूतों में जम जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वे उहद में हैं, मुसलमानों की कमान संभाले हुए हैं, आपका सरे मुबारक ज़ख्मी कर दिया जाता है, आपके मुबारक दांत तोड़ दिए जाते हैं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा ग़फिर लिक़ौमी फ़इन्नहुम ला यअलमून, ऐ अल्लाह मेरे कौम को बख्श दे, बेशक ये लोग नहीं जानते हैं। यह है अंबिया का सब्र, यह है अंबिया की कुर्बानियाँ, यह है अंबिया की बुर्दबारी और तहम्मुल मिजाजी कि उन्होंने अपनी कौम की हिदायत की खातिर हर तरह की कुर्बानियाँ दी हैं, हर तरह की तकलीफ़ें और परेशानियाँ झेली हैं। तो दाई होशियार हो जाए और यह अकीदा रखे कि दावत का मैदान तकलीफ़ों, परेशानियों और मुसीबतों से भरा हुआ मैदान है, इस मैदान में कदम रखना गोया मैदान जंग में कदम रखना है। और अगर कोई शख्स अपने अंदर अंबिया की तरह अज़्म, हिम्मत और इस्तिक़लाल ना पाता हो तो इसके लिए यह मैदान हरगिज़ भी मुनासिब नहीं है। लिहाजा नाज़रीन किराम, मैं और आप जो भी दावत का जज्बा रखते हों, और यकीनन ये जज्बा हमें रखना चाहिए, तो हमें जान लेना चाहिए कि यह मैदान अंबिया की तरह कुर्बानियाँ मांगता है, ये मैदान अंबिया की तरह सब्र मांगता है, ये मैदान अंबिया की तरह अज़्म और हिम्मत, अज़्म और इस्तिक़लाल मांगता है। हमारे अंदर भी वो अज़्म होना चाहिए, वो हिम्मत होनी चाहिए कि हम अल्लाह के दीन की खातिर लोगों को दीन इस्लाम की ठंडी छाँव में लाने की खातिर, लोगों को इस्लाम के अमन अमान से रूशनास कराने के लिए हर तरह की कुर्बानियाँ झेलें। इसी में हमारे लिए भी अमन है, इसी में हमारे लिए भी आफियत है। और अगर हमने इस मैदान में काम नहीं किया, सब्र नहीं किया, अंबिया की खाते अंबिया की तरह उनके तरीक़ पर चलते हुए कुर्बानियां देने का जज्बा अपने अंदर पैदा नहीं किया, तो फिर हम दावत के मैदान में नाकाम हो जाएंगे। ये मैदान
सब्र चाहता है, हिम्मत चाहता है, कुर्बानियाँ मांगता है। तो नाज़रीन किराम, हमें भी अपने आप को कुर्बानियाँ देने के लिए तैयार करना है ताकि हमारी दावत भी उसी तरह कामयाब हो जिस तरह अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम की दावत कामयाब हुई है, ताकि हमारी दावत भी उसी तरह कामयाबी से हमकिनार हो, उसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद हमें भी मिले जिस तरह अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम को अल्लाह की मदद मिली थी। अल्लाह वहदहु ला शरीक हमें सही मानों में इस्लाम का दाई बनाए, दावत दीन का जज्बा हमारे अंदर बेदार करे और हमें भी इस्लाम की खातिर, दावत दीन की खातिर कुर्बानियाँ देने का शौक़, कुर्बानियाँ देने का सच्चा जज्बा नसीब फरमाए, आमीन। नाज़रीन किराम, हमारी आज की नशिस्त यहीं पर तमाम होती है। इंशाअल्लाह इसके बाद फिर इसी मौजू के तहत कुछ और बातें लेकर हाजिर खिदमत होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।